السلام علیکم دوستو، یہ سولر ارتھنگ کے بارے میں ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ آپ لوگ دیکھ لے کہ پراپر سولر ارتھنگ کس طرح ہوتی ہے۔ اب یہ ہم نے کڈا کھولا ہے، اس میں کیمیکل ڈال لی ہے، اور یہ 5 فٹ کا کاپر راڈ ہے، ایک یہ کاپر راڈ ہے، یہ ہم 2 کاپر راڈ ہم نے اس میں ڈالے ہوئے ہیں۔ اب یہ 2 تارے آئی ہوئی ہیں، تو یہ ایک ارتھنگ کی تار ارسٹر کی ہے اور ایک ارتھنگ کی تار جو ہم نے اوپر سولر پینل آپس میں سیریز میں کنیکٹ کی ہوئی ہے، اور پینلوں کو پھر آپس میں جمپر کے ذریعے ملائی ہوئی ہیں، اور ان سب کو لا کے ادھر پراپر ارتھ کیا ہوا ہے۔ تو اب یہ ڈی سی ارتھنگ ہے سولر پینلز کی اور ارسٹر کی۔ ارسٹر اس لیے استعمال کیا جاتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ بجلی کی بادل گرج چمک ہو تو وہ اس کو نیچے زمین میں جذب کر لے گا اور سسٹم بچ جائے گا، اور پینل کا بھی یہی اسی طرح۔ اس کے علاوہ تیسری ہوتی ہے اے سی ارتھنگ، وہ اے سی جو سسٹم ہے کر کا، وہ ارتھنگ پہلے سے کی ہوئی ہوتی ہے، یا اگر نہیں ہوتے تو پھر ہم وہ ارتھنگ بھی کر لیتے ہیں۔ تھینک یو، السلام علیکم۔ اس طرح کے ٹیکنیکل اور پریکٹیکل انفارمیشن حاصل کرنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، طاہر زادہ یوٹیوب پر، تاکہ آئندہ اور بھی مفید جو بھی ویڈیو ہیں آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں، اور ٹیکنیکل انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں۔ تھینک یو، خدا حافظ۔